نئی صبح کے یوٹیوب چینل کو وزٹ کرنے کا شکریہ مزید معلوماتی مواد کے لیے سبسکرائب کیجئے ہمارا یوٹیوب چینل یا وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ www.naisubah.org naisubah.org السلام علیکم نئی صبح کے انڈیپینڈنٹ لیونگ پروگرام کے آڈیو لرننگ ٹیوٹوریلز کے ساتھ میں ہوں عائشہ احمد آج ہم آپ کو پکوڑے بنانے کی ریسیپی سکھائیں گے پکوڑے بنانے کے لیے جن اجزاء کی ضرورت ہے اس میں بیسن 2 کپ کارن فلور 1 کپ سوڈا چٹکی بھر سرخ مرچ پاؤڈر 1 ٹیبل اسپون کٹی ہوئی لال مرچ پاؤڈر 1 ٹیبل اسپون نمک 1.5 ٹیبل اسپون زیرہ 1 ٹیبل اسپون اجوائن 1 ٹی اسپون ہرا دھنیا چاپ کیا ہوا 1/2 بنچ پودینہ چاپ کیا ہوا 1/2 بنچ ہری مرچیں 6 سے 8 عدد چاپ کی ہوئی پیاز 2 عدد درمیانہ سلائسز کیا ہوا یا چاپ کیا ہوا ترکیب سب سے پہلے ایک برتن میں بیسن ڈال دیں پھر اس میں کارن فلور شامل کریں اور چٹکی بھر سوڈا ڈال کے اس کو مکس کر دیں اس کے بعد تمام کٹے ہوئے اور خشک مسالے کو ملا کے اس کو اچھی طریقے سے ہلکے ہلکے پانی کے ساتھ مکس کرتے جائیں اور ملاتے جائیں اب اس کو اس قدر گھولیں کہ نہ وہ زیادہ لیکوڈ ہو جائے اور نہ ہی زیادہ گاڑھا ہو جائے بالکل نارمل فارم میں رکھنا ہے آپ کو اب اس کے بعد ایک کڑاہی میں 1/2 کڑاہی آئل ڈال دیں اب اس کے بعد 1 ٹیبل اسپون اس بیٹر کا اٹھا کے کڑاہی میں ڈالتے جائیں یاد رہے کہ سب سے پہلے کڑاہی کو تیز آنچ پہ رکھ کے آئل کو گرم کر لیا جائے اس کے بعد درمیانی آنچ پر اس کو رکھ کر آپ تمام پکوڑے اس میں ڈالتے جائیں اور درمیانی آنچ پر ہی اس کو پکانے کے لیے چھوڑ دیں 2 منٹ بعد تمام پکوڑوں کو پلٹ لیں اور اس کی دوسری سائڈ سے بھی اس کو پکنے دیں یاد رہے کہ جب پکوڑوں کے ببلز خود بخود کم ہونے لگیں تو سمجھیں کہ یہ پکنے شروع ہو گئے ہیں اور جب بالکل ختم ہو جائے اور اس کی خوشبو اچھی طریقے سے نکلنے لگے تو پکوڑوں کو ایک جال سے اٹھا کر پہلے ایک سائڈ پر تھوڑی دیر کے لیے رکھیں تاکہ اس کا سارا آئل نکل جائے پھر ایک پلیٹ میں ٹیشو پیپر بچھا کے یا براؤن پیپر یا بٹر پیپر بچھا کے اس کے اوپر پکوڑے ڈال دیں اس کے بعد پکوڑوں کو کیچپ یا چلی گارلک سوس کے ساتھ گرم گرم پیش کریں تو یہ تھی ہماری آج کی ریسیپی اگلی ریسیپی کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اللہ حافظ یہ معلوماتی مواد آپ کے لیے نئی صبح کی جانب سے پیش کیا گیا ہمارے کانٹینٹ سے متعلق اپنی آرا کے اظہار کے لیے کامنٹ کیجیے یا ڈسکرپشن میں دیے گئے رابطے کے ذرائع استعمال کیجیے